الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا القرآن الحكيم. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار يا خالق الجنة والنار. اللهم اهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقنا من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة، إنك أنت الوهاب. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة، والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا تقبل منا، إنك أنت السميع العليم، وتب علينا، إنك أنت التواب الرحيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. السلام علیکم، میں افسر میسوری. ناظرین اکرام، جس طرح اس مہینے کے 31 تاریخ اور 1 فروری کو میسور ضلع تبلیغی اجتماع کو لے کر جو ہے بہت ساری باتیں سامنے آ رہی ہیں، آج ہمارے درمیان اسی جگہ کا دورہ کرتے ہوئے، اس گراؤنڈ کا دورہ کرتے ہوئے سابق وزیر اور رکن اسمبلی علی جناب الحاج تنویر سیٹھ صاحب بھی جو ہے یہاں کا دورہ کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں. ہم جاننا چاہتے ہیں، کیونکہ مانا جا رہا ہے کہ پچھلے 2 سال سے
جو سالانہ اجتماع ہے اس کو نہیں کیا گیا تھا، اس مرتبہ جو ہے بہت بڑے اعلیٰ پیمانے پر منایا جانے کو جو ہے بہت ساری باتیں سامنے آ رہی ہیں۔ آئیے جانتے ہیں علی جناب الحاج تنویر سیٹھ صاحب کی جو ہے اس پر کیا رائے ہے، اور خصوصاً نوجوان اور جس میں شامل ہونے کے لیے جو شرکت ہونے کے لیے آتے ہیں ان کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے؟ سر الحمدللہ سالانہ اجتماع ہر سال ایک کافی بڑے پیمانے پر میسور میں ہمیشہ چلتا آیا ہے۔ سال 2017 میں آل انڈیا اجتماع بھی ہمارے یہاں ننجن گوڑ میں ہوا تھا۔ اس سال ہمارے یہاں پانچ ضلعوں کا ہے نا اجتماع ہو رہا ہے، جنوری 31 تاریخ اور فروری 1 تاریخ۔ الحمدللہ جب تک میرے والد مرحوم حیات تھے جو بھی کاروائی ہوتی تھی ان کے خطوں کے ذریعے آفیسروں کو بولنا یہ کام چل رہا تھا۔ اس کے بعد یہ شرف الحمدللہ عوام کے دعاؤں سے مجھے جب سے حاصل ہوا ہے، باقاعدہ اس کے بارے میں جب بھی ضرورت پڑتی ہے کاروائی کرتے آئے ہیں۔ اس بار کے اجتماع کے لیے بھی ڈپٹی کمشنر ہو یا ایس پی ہو ان کو خطوط لکھنے کے ساتھ یہاں جو کام کرنا ہے وہ کرنا ہے، تو یہ دوسری مرتبہ میرا یہاں کا دورہ ہو رہا ہے۔ آج کے ایس آر ٹی سی کے ڈی سی اور افسران سے ہماری بات ہوئی کہ مرکرارا ڈویژن ہو یا منڈیا ڈویژن ہو، چامراج نگر ڈویژن ہو، میسور ڈویژن ہو، یہاں کے لیے ہے نا جس طریقے سے بسوں کا انتظام کرنا ہے اور باقاعدہ یہاں پہ ایک ریزرویشن کاؤنٹر کھول کر آنے والے جو بھی احباب ہیں ان کو ہے نا سہولت فراہم کرنے کے لیے، کیونکہ یہ اکثر دیکھا جاتا ہے کہ خاص طور سے نوجوان اجتماع میں شرکت فرمانے کے لیے اللہ نے ان کے دلوں میں یہ بات ڈالی ہے لیکن ٹو ویلر میں کافی دور دراز سے ہے نا آ جاتے ہیں، تو یہ کبھی خطرے سے باہر نہیں ہے۔ اس وجہ سے جہاں تک بھی ہماری یہ کوشش ہے کہ بسوں کا انتظام ہو، باقاعدہ ٹکٹ دے کر یہاں تک آ کر ہے نا وہ اگر شرکت فرمائے تو واپسی بھی ان کی ہے نا صحیح سلامتی کے ساتھ ہے نا ان کے گاؤں تک پہنچنے کے لیے آرام ہوگا۔ اور یہاں 105 ایکڑ کے زمین میں ہے نا انتظام کیا جا رہا ہے، عارضی مسجد تعمیر ہو چکی ہے، جتنے بھی یہاں کے ساتھی ہیں الحمدللہ وہ اپنا کام انجام دے رہے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ یہاں کی تیاری بھی ہے نا باقاعدہ چل رہی ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج جو حالات سے ہم گزر رہے ہیں، کیونکہ یہ اجتماع ہر چیز جو اجتماعی طور سے ہوتی ہے وہ اللہ کو بھی پسند ہوتی ہے، تو آج جو مسلمانوں کو جس حالات سے ہم گزر رہے ہیں خاص طور سے دعا کے محتاج ہیں ہم، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے لیے ہمارے حق میں اور پورے عالم کے مسلمانوں کے لیے ان کے حق میں دعائیں ہوں، اور ان دعاؤں سے آج جو حالات ہیں اس میں ہے نا اللہ کی جانب سے ہمارے لیے نرمی کا ایک ماحول بھی پیدا ہو، تو یہ میری دعا ہے۔ اور یہاں جو بھی کاروائی ہے الحمدللہ یہ ہر کوئی جو دینی اعتبار سے کارکن کے حیثیت سے کام کرتے آئے ہیں ان جیسے جتنے لوگ ہیں اس میں بھی ایک ادنا سا قادم ہوں، اللہ جو بھی ہمارے سے کام لیتا ہے میں کرتا آیا ہوں۔ جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو بڑا تجربہ ہے اس میں، تو کتنے لاکھ تعداد جو ہے جمنے کا اندیشہ ہے سر؟ نہیں، اس کے بارے میں میں نا صحیح معنی میں کتنے لوگ آ سکتے ہیں میں اس کا اندازہ میں نہیں لگا سکتا جی، لیکن کیونکہ گزشتہ 2 سال کرونا کی وجہ سے اجتماع نہ ہونے کی وجہ سے اس سال آنے والے تعداد میں ہے نا کافی زیادہ اضافہ ہوگا، اس لحاظ سے ہے نا یہاں اس طریقے کا انتظام بھی کیا جا رہا ہے۔ ماشاءاللہ۔
سر جو دور دراز سے آ رہے ہیں، جو آپ نے کہیں آپ نے بسوں کا جو انتظام ہے خصوصاً جو دور دراز سے آ رہے ہیں، جو پانچ اضلاع کے آپ نے نام لیے وہاں سے جو ہے کچھ اسپیشل بس وغیرہ ہے؟ کیونکہ آپ نے جو بتائے میسور کے حد تک جو بسیں ہیں کیسا ٹی سی، جو باہر کے جو دوسرے گاؤں کے ہیں ان کا کیسا انتظام رہے گا؟ نہیں دیکھیے، سٹی ڈپو سے جی یہاں پہ نا لوکل جو سٹی سروس ہے وہ یہاں سے لے کر شرنگ پٹنہ تک اطراف کے جتنے بھی گاؤں ہیں یہاں سٹی سروس چلے گی۔ یہاں سے باہر جانے والے لوگ جتنے بھی ہیں، چاہے مرکرہ جانا یا کورک جانے کے لیے ہے نا، مرکرہ کے لیے مرکرہ ڈپو سے ہماری بات ہوتی ہے اور ویراج پیٹ کے ڈپو سے ہماری بات ہوتی ہے۔ اس درمیان میں ہنسور اور پریا پٹنہ راستے میں ملتا ہے، کشال نگر ملتا ہے، تو اس وجہ سے ایک ایسا پروگرام بنائیں گے کہ ہمارے پاس بکنگ کس طریقے سے ہوگی اس لحاظ سے ہم بسز کا ارینج کرنے کی بات کی ہے۔ اسی طریقے سے منڈیا جانے کے لیے کون ہے، بنگلور جانے کے لیے کون ہے، یا پھر تمہارے ہے نا ہاسن جانے کے لیے، یا پھر ہے نا چامراج نگر جانے کے لیے جو ہے، وہاں کے لوکل ڈپو سے وہاں سے بسز ہمارے لیے بھیجنے کی بھی بات کی ہے۔ تو یہ سب اجتماع شروع ہونے کے بعد کتنے لوگ وہاں سے آئے ہیں، کتنے لوگ واپس جانے کے لیے ریزرویشن کر رہے ہیں، یہ ہے نا دیکھا جائے گا۔ اور خاص طور سے لوگوں کے سہولت کے لیے اجتماع کی جگہ میں ہی کے ایس آر ٹی سی کا ریزرویشن کاؤنٹر کھولا جائے گا، یہ سہولیت رہیں گی جی۔ ایک اور ہے بات، یہاں پر علماء دین میں جو ہے کون سے بڑے حضرات جو ہے اس اجتماع میں شرکت کریں گے؟ نہیں، یہ منتظم جو طے کیے ہیں وہ میرے علم میں نہیں ہے جی، لیکن یہ ہمارے لیے ایک حیثیت شرف ایسا ہے کہ ہے نا اس میں دینی بات سننے کے لیے، اور اللہ کرے کہ جو سنے ہیں اس کے اوپر عمل کرنے کا جو موقع ہمیں مل رہا ہے، اس سے ہم ہے نا اتنے میں ہم خوش ہیں۔ جو احباب آ رہے ہیں، جو علماء دین آ رہے ہیں، یہ منتظم جو فیصلہ لیے ہیں کہ وہ آپ کو بہتر سمجھائے جی سر۔ آج خصوصاً جو آپ یہاں کا دورہ کیے اس کو لے کر جو ہے ایس پی ہو، جو بھی یہاں کے یہ محکمہ کے جو لوگ ہیں ان سے کیا بات چیت ہوئی، اور اس کے پیچھے کون پوری محنت کر رہے ہیں سر؟ دیکھیے، میں اس سے پہلے ہی میرے پورے جتنے بھی خط لکھنا تھا ڈپٹی کمشنر، فائر بریگیڈ، ایس پی، ڈی ایچ او، ان تمام کو ہے نا حسب معمول جب بھی ہے نا اجتماع کا وقت آتا ہے، اس تیاری میں جو لوگ، جو احباب، جو ساتھی ہمارے ساتھ مل کر کام کیے ہیں، اس میں خصوصاً ہمارے فاضل چاند اور اسرار محمد، ہمارے اسٹار شفیع، یہ سب مل کر ہے نا پورے آفیسز گئے ہیں، میرے پورے خطے ہیں وہاں پہ پہنچا کر اکنالجمنٹ لائے ہیں۔ خاص طور سے جیسے جیسے قانون بھی بدلتا جا رہا ہے، مائک کا نا لائسنس لینا ہے اور پولیس کا انتظام ہونا ہے، یہ تمام چیزوں کے لیے ہے نا ہمارے طرف سے پوری کوشش اور ہے نا اپلیکیشن پہنچا دیے گئے ہیں۔ وہ حکومت کی جانب سے جو پرمیشنس آنا ہے وہ آنا باقی ہے، الحمد للہ انشاءاللہ میرے خیال سے ہے نا آج کل میں ہے نا وہ کام بھی ہے نا شروع ہو جائے۔ کیا ہم امید کر سکتے ہیں کہ دو دن کے اس اجتماع میں آپ بھی جو ہے پورے دو دن یہاں پر شرکت رہیں گے انشاءاللہ؟ میں ہمیشہ رہا ہوں، اور یہ شرف ہے کہ دین کی بات سننا اور ہے نا دعاؤں میں شرکت فرمانا، یہ ہمارے لیے ہے نا ایک اس کا ہی مرتبہ اور مقام علیحدہ ہے۔ تو یہ ہر ہمیشہ جیسا چل رہا ہے وہ اس میں شرکت فرمائے ہیں، اور میرے لیے جتنے بھی اجتماع ہوئے ہیں جہاں کسی بھی مسئلے کے اعتبار سے بھی ہو، ہر جگہ ہے نا شرکت فرمائے ہیں، جہاں کہیں بھی کام کا موقع ملا ہے کام کرتے آئے ہیں۔ جی سر، بہت بہت شکریہ۔ دیکھیں، آپ دیکھ سکتے ہیں علی جناب الحاج تنویر سیٹھ صاحب، جو سابق وزیر اور رکن اسمبلی انار حلقے کے، انہوں نے باقاعدہ آج یہاں پر آ کر جو ہے اس کا دورہ کیا، کیونکہ ابھی چند ہی دنوں میں جو ہے اجتماع جو ہے شروع ہونے والا ہے، اس طرح سے آغاز تو پوری طرح سے ہو چکا ہے۔ اس کو لے کر جو ہے بہت ساری باتیں انہوں نے کہی، اور خصوصاً نوجوانوں سے گزارش کی جا رہی ہے، کیونکہ جب بھی اجتماع کی بات آتی ہے یا اجتماع آتا ہے تو اس وقت جو ہے نوجوانوں کو خاص کر توجہ دینی پڑتی ہے کہ وہ اپنی سواریوں کو دھیمے سے آہستہ سے لے کر جو ہے اجتماع میں شامل ہو، اس سے جو ہے سب کو جو ہے ایک سکون اور ایک بہت ہی اطمینان میسر ہوتا ہے۔ اور اسی طرح ہماری اس نیوز چینل کو آگے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور آپ لوگوں کی کیا رائے ہے علی جناب الحاج تنویر سیٹھ صاحب کی باتوں کو لے کر، آپ ہمیں اپنی رائے کمنٹس باکس میں ضرور پیش کریں۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔